हेलो दोस्तों, तो आज की वीडियो जो है वो बड़ी ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पर है। और ये टॉपिक जो है वो है न्यूक्लियर बॉम्ब एंड इंडिया एंड पाकिस्तान। अब आप लोगों को तो पता ही है कि मैं जो हूँ, आप लोग ये सोच रहे होंगे यार कि ये तो पाकिस्तानी है, कराची में पैदा हुआ है, तो ये लाजमी जो है पाकिस्तान की साइड लेगा। लेकिन ये वीडियो जो है मैं बिल्कुल ही इम्पार्शल होकर और बहुत ही कंसाइज टू द पॉइंट एंड फैक्चुअल बेसिस पे जो है ऑर्गेनाइज करके आपको डिलीवर करना चाह रहा हूँ। तो चले बात करते हैं न्यूक्लियर बॉम्ब एंड इंडिया एंड पाकिस्तान की। आपको पता ही है कि दुनिया में खाली 3 ऐसे इवेंट्स हैं जिनको 3 बिलियन अप टू 3 बिलियन पीपल जो हैं वो उसको देखते हैं। पहला जो है वो है ओपनिंग सेरेमनी ऑफ ओलंपिक्स। दूसरा इवेंट जो है वो है फीफा वर्ल्ड कप का फाइनल। और तीसरा जो इवेंट है वो है इंडिया पाकिस्तान का क्रिकेट टूर्नामेंट। जी हाँ। तो अप टू 3 बिलियन पीपल जो हैं वो स्टे ट्यून हो गए, बिल्कुल इधर से उधर कुछ नहीं हिलते, खाली टीवी स्क्रीन पे ही नज़रें जमा के दोनों मुल्क के जो लोग हैं वो ये क्रिकेट टूर्नामेंट को देखते हैं। लेकिन खाली स्पोर्ट्स राइवलरी जो है वो खाली इन दो कंट्रीज़ के दरमियान नहीं है, बल्कि इसके साथ साथ जो है और भी बहुत सारे ज़बरदस्त किस्म की और बहुत ही डीपली रूटेड प्रॉब्लम्स हैं जो जिनकी लाइट में मैं जो हूँ आपको ये वीडियो थोड़ी सी एक्सप्लेन करूँगा। अच्छा, तो अब हुआ कुछ यूँ कि 1947 में इंडिया और पाकिस्तान, जब इंडिया को डिवाइड किया ब्रिटिश ने दो हिस्सों में बेस्ड ऑन रिलीजियस फैक्शन के, क्योंकि यहाँ पे दो बड़े मेजॉरिटी ग्रुप्स थे, हिंदूज एंड मुस्लिम्स। तो जो मुसलमान थे उनको उनके लिए जो है पाकिस्तान बन गया, और जो हिंदूज थे उनके लिए जो है इंडिया बन गया। लेकिन उसके साथ साथ जो है ये भी एक अपॉर्चुनिटी दी गई कि अगर वो मुसलमान जो कि पाकिस्तान नहीं जाना चाहते हैं वो इंडिया में रह सकते हैं। तो ये हुआ काम 1947 में, और ये काम किया ब्रिटिश ने। अच्छा, लेकिन एक छोटी सी स्टेट थी, उस स्टेट का नाम था कश्मीर। वो कश्मीर जो थी उसकी मेजॉरिटी पॉपुलेशन जो थी वो मुसलमान, लेकिन जो उसका उसका जो रूलर था वो थे महाराजा, जो कि एक सिख थे। सही है ना। तो 1947 में जब इंडिया को डिवाइड किया उन्होंने, इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान, तो जो कश्मीर था उसके महाराजा ने कहा कि भाई हम तो इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं। तो ब्रिटिश ने कहा कि सही है भाई, आप इंडिपेंडेंट हो जाएं। लेकिन 1948 में जब पाकिस्तान ने इन्वेड किया कश्मीर को, तो महाराजा ने फिर हेल्प मांगी इंडिया की। और उसके बाद फिर जो है वहीं से ही ये प्रॉब्लम जो है शुरू हुई, और 1949 में जो है कुछ हिस्सा जो है कश्मीर का वो पाकिस्तान के पास चला गया, और ज़्यादा हिस्सा जो है वो इंडिया के पास चला गया। तो बहरहाल उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ये हुआ कि मैं इसको ज़रा फास्ट फॉरवर्ड करता हूँ, और जो भी इन दो कंट्रीज़ के दरमियान होता रहा वो तो एक हिस्ट्री का हिस्सा है, और आप गूगल करें तो आपको पता चल जाएगा। लेकिन मैं आपको ले जाना चाहता हूँ 1960s में। 1960s के अंदर बड़ी ही इंटरेस्टिंग चीज़ हुई। 1960s में इंडिया की जो प्राइम मिनिस्टर थी वो थी इंदिरा गांधी। अच्छा, ये इंदिरा गांधी जो है ये एक वुमेन प्राइम मिनिस्टर, आयरन वेल्ड, वेरी करेजियस, वेरी डिटर्मेंट। लेकिन आप इनको मिस्टेकन ना करें महात्मा गांधी से। महात्मा गांधी से ये बिल्कुल ही डिफरेंट, और उनका कोई रिलेशन और कोई एफिलिएशन नहीं है। और इन्होंने वो काम किया कि जिसकी वजह से इनको जो है तारीख में हमेशा याद रखा जाएगा, इंडिया की एटलीस्ट, कि उन्होंने जो है न्यूक्लियर प्रोग्राम इंडिया का जो है वो उन्होंने शुरू किया। और इन्हीं के बेटे जो थे 1975 में उन्होंने जो है इंडिया के 6 मिलियन लोगों को स्टेरलाइज किया, जो कि भी हिस्ट्री की किताबों में जो है बहुत ही बुरे अल्फाजों में लिखा जाएगा कि जो है किस तरीके से उन्होंने जो है ये बातों में आके किसी दूसरे वेस्ट की और WHO की और कुछ ऑर्गेनाइजेशन की, और इस तरह उन्होंने जो है 6 मिलियन लोगों को स्टेरलाइज करके उनको जो है रिप्रोडक्शन से महरूम किया। चले बहरहाल, तो जो इंडिया की जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसके स्टार्ट होने का सहरा जो है वो जाता है इंदिरा गांधी को। अच्छा, अब इसको भी फास्ट फॉरवर्ड करते जाए, अब इन दोनों मुल्कों के दरमियान बहुत सारी बातें होती रहीं। अच्छा, इंडिया और पाकिस्तान के साथ मसला सबसे बड़ा ये है कि दोनों के पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं। पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर वेपन्स जो है 1998 के अंदर जो है ऑफिशियली नवाज शरीफ ने जो है इस बात, जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने ऐलान किया कि भाई पाकिस्तान ने एटमी बम का धमाका कर दिया है, और पाकिस्तान जो है ऑफिशियली एक न्यूक्लियर स्टेट बन गया है। और उसके बाद जो है रेस्ट इज़ अ हिस्ट्री, जो कुछ भी हुआ वो आपके सामने है। लेकिन आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैं बताना चाहूँगा, और जो इस वीडियो का मकसद है वो ये है, क्या इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान न्यूक्लियर वॉर हो सकती है या नहीं हो सकती। तो इसके लिए आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि जब न्यूक्लियर वेपन्स की हम बात करते हैं तो दो किस्म के न्यूक्लियर वेपन होते हैं। एक होते हैं स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर वेपन्स, दूसरे होते हैं टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स।
جو اسٹریٹجک نیوکلیئر ویپنس ہوتے ہیں وہ آپ تھاؤزنڈز آف مائلز اوے آپ ان کو بلسٹک میزائل سے یا تو ڈراپ ایروپلین سے آپ ڈراپ کر دیں آپ ان کو، یا پھر آپ جو ہے نیوکلیئر سب مرین سے ان کو آپ فائر کریں اور وہ جا کے پورے شہر جو ہیں وہ ان کو تباہ کر سکتے ہیں. لیکن جو ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنس ہوتے ہیں نا وہ ہوتے ہیں شارٹ رینج. اور یہ ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنس جو ہوتے ہیں ان کے لیے کوئی آپ کو لمبے چوڑے انفراسٹرکچر کی ضرورت نہیں پڑتی، نہ ان کو آپ کو جو ہے ایروپلین سے یا نیوکلیئر سب مرین سے آپ کو لانچ کرنا پڑتا ہے، بلکہ سمپلی اگر آپ کے پاس جو ہے شارٹ رینج بلسٹک میزلز ہیں تو ان شارٹ رینج بلسٹک میزلز کو آپ بیٹل فیلڈ کے اندر یوز کر کے آپ جو ہے یہ ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنس جو ہے لانچ کر سکتے ہیں. اچھا، پاکستان کے پاس شارٹ رینج بلسٹک میزلز موجود ہیں اور یہ ایک طرح کا ایڈوانٹیج ہے کاؤنٹر کرنے کے لیے انڈیا کی ملٹری پاور کو اور انڈیا کی جو ملٹری مائٹ ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے. دوسری طرف انڈیا کے پاس جو ہے وہ نیوکلیئر سب مرین ہے. اب نیوکلیئر سب مرین کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نیوکلیئر سب مرین پہ آپ جو ہے نیوکلیئر ویپنس جو ہے وہ لوڈ کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد کیونکہ وہ کانسٹنٹلی موو کر رہی ہے واٹر کے انڈر تو اس کو ڈیٹیکٹ کرنا بڑا مشکل ہے. تو آپ کو پتہ نہیں چلے گا کب وہ ہے کس مقام سے اور کس پلیس سے جو ہے وہ بٹن دبائیں اور نیوکلیئر ویپن کو جو ہے وہ جو ہے لانچ کر کے پاکستان کو تباہ کر سکتے ہیں. تو یہ انڈیا کے پاس بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے. اور خالی یہی ایڈوانٹیج نہیں ہے، انڈیا کی آرمی ملٹری بھی جو ہے وہ بہت زیادہ ایڈوانس اور بہت زیادہ جو ہے طاقتور ہے ایز کمپیئر ٹو پاکستان. اور انڈیا خود ایک امیر اور بڑا ملک ہے ایز کمپیئر ٹو پاکستان. اور میں یہاں پر پرویز مشرف جو پاکستان کے چیف آف دی آرمی اسٹاف ایز ویل ایز دی پریزیڈنٹ آف پاکستان جو تھے، انہوں کا ایک اسٹیٹمنٹ میں کوٹ کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہم نے انڈیا پہ ایسا پاکستان نے انڈیا پہ حملہ کیا ایک نیوکلیئر ویپن سے تو انڈیا اس کا جواب 20 نیوکلیئر ویپن سے دے گا. تو آپ ویراسٹی جو اس کی جو سچویشن کی ایک سیویرٹی ہے اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو ہے کوئی ایسا کوئی مقابلہ ہے نہیں انڈیا اور پاکستان کے بیچ کا. انڈیا جو ہے، انڈیا کی ملٹری مائٹ اکنامکلی انڈیا از وے اسٹرانگر دین پاکستان، بٹ آن دا ادر ہینڈ پاکستان ہیز دی ایکسیس ٹو tactical weapons, tactical nuclear weapons which can be launched short range. ان کے پاس شارٹ رینج بلسٹک میزلز ہیں جس کی مدد سے وہ جو ہیں اٹیک کر سکتے ہیں اور کاؤنٹر کر سکتے ہیں. اچھا، تو اب سوال کو لیٹس ایڈریس دی وائٹ ایلیفینٹ ان دا روم کہ کیا انڈیا جو ہے اور پاکستان، کیا یہ دونوں جو ہے نیوکلیئر وار میں جا سکتے ہیں؟ اس کا جو ہے سب سے زیادہ بہتر طور پہ جواب جو ہے وہ ہم ہسٹوریکل ایونٹس جو ابھی ریسنٹ ہسٹری کے اندر ہوئے ہیں اس کو دیکھ کے کر سکتے ہیں. جب پلوامہ کا اٹیک ہوا، پلوامہ جو ہے انڈیا کے اندر، اور اس کا الزام پاکستان کے کچھ ریلیجس گروپ میں لگا جنہوں نے ملٹری کی پیٹرونیج انڈیا کے ایز پر انڈیا انہوں نے ملٹری کی ان کو پوری پاکستانی ملٹری کی سپورٹ حاصل تھی. تو انڈیا نے ریٹیلیشن میں جو ہے پاکستان پہ سرجیکل اسٹرائک کی اور پاکستان کے اندر جا کے اس کو بام کیا. لیکن اس وقت بھی انڈیا نے اس بات کا خیال رکھا کہ وہ کسی ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا کسی بھی ملٹری انسٹالیشنز یا کسی سول جو ہے ایریا کو وہ ٹارگیٹ نہیں کریں گے، بلکہ انہوں نے بڑی اسپیسیفک اور بہت ہی ٹو دا پوائنٹ ایریا جو ہے انہوں نے میڈیا کے اندر بات کی کہ انہوں نے اس کو ٹارگیٹ کیا ہے. پاکستانیوں نے اس کو کاؤنٹر کیا، انہوں نے کہا کہ بالکل انڈیا نے کوئی ایسا حملہ نہیں کیا، بلکہ انڈیا جو ہے انڈینس جو تھے انہوں نے کوشش کی پاکستان کے اندر آنے کے لیے، اور اس وقت جب وہ اندر آئے تو پھر ان کو جو ہے ان کے طیاروں کو، ان کے فائٹر جیٹس کو شوٹ ڈاؤن کیا اور جو ہے ان کے پائلٹ کو بھی پکڑا. لیکن پکڑنے ان دونوں سچویشن، ان دونوں جو ہے پوائنٹ آف ویو پاکستان اور انڈیا کے، ان کو اگر ہم اینالائز کریں تو ایک بات سامنے بالکل آتی ہے کہ اتنی زیادہ ایگریویشن کے بعد ایز پر انڈیاز پوائنٹ آف ویو کہ جو ہے ان کی ملٹری انسٹالیشن پہ حملہ ہوا پلوامہ میں اور کتنے فوجی مارے گئے، اور پھر انڈیا نے یہ کلیم کیا کہ انہوں نے باقاعدہ جو ہے پاکستان کے اندر جا کے بام کیا. ان تمام سچویشن کے بعد بھی جو ہے دونوں کنٹریز جو ہیں بہت ہی کائنڈ آف سینسیبل اور وائزلی انہوں نے اس سچویشن کو ڈی ایسکیلیٹ کیا. اور دونوں کنٹریز نے بھی بالکل یہ کوشش نہیں کی وہ کسی ایک دوسرے کی ملٹری انسٹالیشنس کو یا سول جو ہے پاپولیشن کو جو ہے کسی بھی طریقے سے ٹارگیٹ کرتے ہیں. تو ان دی اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو سے کہ بہت ہی کم چانس ہے کہ ان دونوں ملکوں کے درمیان کوئی ایسی سچویشن پیدا ہو جہاں پہ نیوکلیئر ویپنس کو یوز کیا جا سکے. ہاں، اس میں کوئی آر نہیں ہے، یا اس میں آئی ایم ویری ہیپی ٹو ایڈمٹ دا فیکٹ کہ جو ہے اگر ان فیوچر انڈیا کے اندر کوئی ایسی پلوامہ ٹائپ کا اٹیک ہوتا ہے یا کوئی اس طرح کی کوئی اور ٹیررسٹ اٹیک ہوتا ہے جس کا وہ الزام پاکستان بھی دیتے ہیں،
تو ان ریٹیلیشن جو ہے وہ کیونکہ آلریڈی اتنی ہائپ کریٹ ہو چکی ہے تو اس کا یہ ہوگا آؤٹ کم کہ انڈیا جو ہے دوبارہ سرجیکل اسٹرائک جو ہے اس کی کوشش کر سکتا ہے پاکستان کے اندر، اور پھر ان ریٹرن پاکستان بھی ریٹیلیٹ کر سکتا ہے. لیکن یہ ریٹیلیشن جو ہے یا یہ اسٹرائکس جو ہیں، یہ میرے خیال میں صرف یہ اسٹرائکس ریٹیلیشن خالی ایک اسپیسیفک جو ہے ٹارگیٹڈ یا سرجیکل اسٹرائکس ہی ہوں گی. یہ کسی بھی ایک فل بلون وار کی طرف جو ہے ہرگز نہیں جائیں گی. یہ میری اپنی اسیسمنٹ ہے. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی رائے سے، اپنی اوپینین سے مجھے کمنٹس کے ذریعے آگاہ کریں. آئی ول بی ویری مچ لوکنگ فارورڈ ٹو ریڈنگ یور کمنٹس. اینڈ ڈو ناٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل. اینڈ ٹیک اٹ ایزی. ہیو اے گریٹ ایوننگ اینڈ آئی ول سی یو tomorrow most probably with the new amazing topic on which I'll make my video. So take care. Have a good day. Thanks. Bye.